ده زين كتير بيعمل هيبنوتيزم. تبارك الله ما شاء الله. آپ دیکھ سکتے ہو اس کا جو ہے بہت بڑا قوم ہے. آپ دیکھ سکتے ہو ما شاء اللہ ما شاء اللہ زیادہ شہد میں اس میں چمک چمک کی طرح شہد ہے. ډېر غټ راشن ده. اس کے جو ہے پالتو مواد ہم لوگ کاٹ رہے ہیں. ماشاء اللہ تبارک اللہ واو اوہو یہ بھی جو ہے کیا نیم نوین ویڈیو شروع کو بھائی شرمینا ہوں کیا بتا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یوٹیوب کا ویڈیوز بنا رہے ہیں ہم لوگ. کم سے کم شارٹ کو جوڑے کا شارٹ جوڑے کا بس مضبوط ہے جوڑے کا مدم شارٹ جوڑے کے ستر دو مگر سر دارانی دا سترانی میں ہاں میرے وائس نے بیردا کا ویڈیو تیرا شروع دا ہاں نا شروع دا نا میرا ایسا تاس دا ویڈیو میرا ایسا او میرا
ਤਾਂ ਅਸਦਾ ਕੱਢ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਕਟਾ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਅੰਦੀਸ਼ ਮਾਸ਼ਾ ਦਾ ਅਨਬਰੇਸ਼ਨ ਕੋਸਤਾ